ناظرین السلام علیکم، میں ہوں محمد فرید صدیقی، A99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ سنگریڈی ڈسٹرکٹ شہر حیدر آباد میں نیشنل ہائیکر فاؤنڈیشن کی جانب سے سال 2018 کے کیلنڈر کی رسم اجرائی کا ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر آل انڈیا ورکنگ پریزیڈنٹ اور سٹوین کے چیئرمین جناب میر عنایت علی باخری اور جناب عبد الوحید ایڈوکیٹ وقف بورڈ ممبر نے شرکت کی۔ بعد اس کے غریب عوام نے میر عنایت علی باخری سے شکایت کی کہ یہاں پر فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے پر کافی تکلیفیں اور مشکلوں سے گزرنا پڑا ہے، جس پر میر عنایت علی باخری نے ان غریب عوام کو تحقن دلایا ہے کہ بہت جلد آپ لوگوں کی پریشانی دور کر دی جائے گی۔ آئیے ناظرین، ظہیر آباد سے ہمارے نمائندے محمد کلیم کی ایک تفصیلی رپورٹ۔ ہمارا مقصد فٹ پاتھ پہ کاروبار کرنے والے جو ہاکرز ہیں، جن کے لیے پارلیمنٹ، سپریم کورٹ اور تلنگانہ اسٹیٹ کی طرف سے چندرشیکھر آزاد صاحب، وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریاست نے جو 011 جاری کیا، اس کے اوپر عمل آوری اور ان کے حقوق کے بارے میں ڈسکس کرنا۔ فٹ پاتھ پہ بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں، بلکہ ان کی فیملی ویلفیئر کے اوپر، ان کے بچوں کی ایجوکیشن کے لیے، ان کے ہیلتھ کے لیے اور ان کے وظیفوں کے لیے اور ان کے کاروبار کے لون کے لیے سارے چیز حکومت کو کرنا ہے۔ جو پارلیمنٹ کا قانون بنا اور سپریم کورٹ کا ڈائریکشن ہے اور اسٹیٹ کا جیو ہے، اس کی عمل آوری کو کرنا دور کی بات ہے، بلکہ سرکار کی طرف سے، پولیس آفیسرس کی طرف سے اور پورے علاقے سے جو منتخب ہونے والے قائدین کی طرف سے ان کو الٹا ہراسمنٹ کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ لوگ یہاں نہیں بیٹھیں گے، روڈ پہ قبضہ نہیں کریں گے، وہاں یہ نہیں کریں گے، ان کے مارکیٹ بننا ہے۔ ان کے لیے سارے چیز سلیمنٹ نے کہا، جس طرح سے سپریم کورٹ نے کہا، جس طرح سے ہمارے سی ایم نے کہا کہ ان لوگوں کسی کو جب تک کہ حقوق نہیں ملتے انہیں نہیں ہٹایا جائے۔ اور میں چاہوں گا کہ علی جناب کے چندرشیکھر آزاد کی جو جیو شہر پہ تمام کے تمام آفیسر عمل کریں اور اپنی انا کا موقع نہ بنائے، بلکہ ایک غریب کی مدد، جو ایک ایمانداری سے روڈ پہ بیٹھ کے کمانے والے شخص کو آپ لوگ نہ ستائے، بلکہ ان کے مارکیٹ بننے کے بعد وہ خود بھی ایک انصاف کی اور ایک عزت دار زندگی گزارنے کے لیے تیار ہے، ان کے مارکیٹ بنا دیجیے۔ واپس مارکیٹ جب بن جائیں گے چلیں گے۔ ایک سیکنڈ۔